ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کپرو میں خبر دیندا ہوں تو جٹ ہاؤس کپرو میں پاکستان مسلم لیگ نون جے قائد عوام میاں محمد نواز شریف جی 72 سالگرہ جوش جذبے سے ملائی وئی ہے جے میں پاکستان مسلم لیگ نون جے عہدیدارن جے میں عامر جٹ فیاض آرائی عثمان آرائی زبیر جٹ طیب جٹ ہرجی بھیل سمیت بین کارکنن وڈے انگ میں شرکت کی ہے ان موقع تے مسلم لیگ نون جے قائد عوام میاں محمد نواز شریف جی 72 سالگرہ جو کیک پن کاٹے ان موقع تے میاں محمد نواز شریف جی 72 سالگرہ جو کیک کاٹے عہدیدارن کارکنن ایک بے کے کھارائے مبارکوں ڈنیون ان موقع تے پاکستان مسلم لیگ نون جے عہدیدارن جو چوڑا ہے تے ایندڑ حکومت پاکستان مسلم لیگ نون جی ہوندی عمران حکومت مہنگائی کرے عوام جو جین جنجال کرے چھڈیو ہے جڑے تے اساں جی حکومت میں ملک میں خوشحالی ہوئی جڑے تے آخر میں میاں محمد نواز شریف جی وڈی جمار ا صحتیابی لائے خصوصی دعاؤں گھریو ویون مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com